میں پہلی متاثر تو سارا پاکستان ہے، لیکن جو ہمارے غریب لوگ ہیں، جو ڈیلی ویجر ہم بات کرتے ہیں، جو بچارے نوکری کے لیے بیلچہ لے کے آتے ہیں یا دہاڑی کے اوپر کام کرتے ہیں کہ گھر میں اپنے بچوں کا پیٹ پالیں، اور جو چھوٹے دکاندار، جو کہ درزی، جو کہ ترخان، اس طرح کے لوگ، یہ سارے متاثر ہو گئے ہیں. اور اس لیے کوشش سب سے یہ ہے کہ ہم کیسے ان کی مدد کر سکیں. آج ہم نے بہت بڑا پروگرام شروع کیا ہے پاکستان میں. پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا ایسا کبھی ایسا پروگرام نہیں ہوا کہ 1,20,00,000 لوگوں کو اب ہم 12,000 روپے، یعنی 1,20,000 خاندان کو 12,000 روپے پہنچا رہے ہیں. آج ہم نے تقریباً 16,000 پوائنٹس تھے سارے پاکستان میں، جس میں ہم نے یہ شروع کیا اپنا پروگرام کہ جو لوگ کوالیفائی کرتے ہیں ان کو ہم پیسے دے رہے ہیں. یہ پروگرام کا مقصد ہی ایک ہے کہ جو متاثر ہوئے ہمارا غریب طبقہ، اس کی سب سے پہلے مدد کی جائے. تو بلوچستان میں کیونکہ غربت سب سے زیادہ ہے، تو میں آیا یہاں اس لیے تھا کہ میں نے چیف منسٹر صاحب کے ساتھ اپنے پوری ڈسکشن کی ہے کہ کیسے ہم ان کی لوگوں کی زندگیاں بہتر کر سکتے ہیں، کیسے یہ لاک ڈاؤن کے جو افیکٹ ہے، اس سے کیسے لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں. اور ہم نے اس پہ کافی چیزوں کے اوپر بات چیت کی ہے. 14 تاریخ کو انشاءاللہ ہم بلوچستان اور سارے صوبہ فیصلہ کر رہے ہیں کہ انہوں نے کون کون سی چیزیں کھولنی ہیں تاکہ لوگوں کو روزگار ملے. تو وہ اس کے اوپر ابھی مشاورت رہے گی، یہ 14 تاریخ کو ہوگا. تو اس سے پہلے صرف میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ مسئلہ ہے سارے پاکستان کا، اور یہ انشاءاللہ سارا پاکستان مل کے لڑے گا. مطلب یہ کہ چاروں صوبائی حکومت اور 2 آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کی حکومت، اس کے علاوہ ساری قوم مل کے، یعنی یہ قوم جیتے گی اس جنگ. میں بار بار کہتا ہوں یہ کوئی حکومت اکیلا، ہمارے پاس تو وسائل نہیں ہیں، ہمیں تو چھوڑے مغرب کے اندر کوئی حکومت اس وقت جن کے پاس بہت وسائل ہیں، وہ بھی اس وقت مشکلوں میں پڑے ہوئے ہیں. تو اگر چائنا نے جو سب سے کامیاب ہوا اب تک چائنا، تو چائنا اگر وہ کامیاب ہوا تو چائنا کی ساری عوام نے اور گورنمنٹ نے مل کے جنگ جیتی. تو انشاءاللہ ہماری یہی کوشش ہے کہ ہم اب ہماری کوآرڈینیشن پوری ہے، مسلسل ہر روز ہمارے رابطے ہیں، اور کوشش یہ ہے کہ ہم سارے ایک دوسرے کی مدد کریں. جدھر جدھر مشکلات آئیں ہم سارے قوم مل کے ان کے مسئلے حل کریں. اور کیونکہ بلوچستان کے اندر غربت سب سے زیادہ ہے، تو میں نے اس لیے آج بلوچستان آیا. ہماری کوشش یہ ہے کہ جام صاحب آپ کے ساتھ مل کے کم سے کم مشکلات آپ کے غریب طبقے کو اٹھانی پڑے. اچھا جی، شکریہ. وزیراعظم عمران خان کوئٹہ میں نیوز بریفنگ آپ ملاحظہ کر رہے تھے. یہ نیوز بریفنگ جس میں وزیراعظم عمران خان کی جانب سے کہا گیا کہ بلوچستان میں چونکہ غربت بہت زیادہ ہے، مسائل زیادہ ہیں، اور آج کے اس دورے کا مقصد یہ تھا کہ یہاں پر جو ڈیلی ویجر چھوٹے